بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل نهبطوا منها جميعا فاما ياتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا باياتنا اولئك اصحاب النار ہم فیہا خالدون صدق اللہ قلنا ہم نے حکم دیا اہ منہا جمیعا نیچے جاؤ اس جنت سے بحث سے جمیعا سب کے سب فَإِمَّا فا يَأْتِيَنَّكُمْ پھر آئے اگر تمہارے پاس منی میری طرف سے ہدن کسی قسم کی ہدایت فمن تَبِعَ ہدایہ سو جو شخص اتباع کرے ہدایا میری اس ہدایت کی فلا خوف علیہم ولا ہم یا تو نہ کچھ اندیشہ ہوگا ان پر ولا ہم یانون نہ ایسے لوگ غمگین ہوں گے والذین کفر و کردب جو لوگ کفر کریں گے وکد زبو بھی آیاتینہ اور جٹھلائیں گے ہماری آیات کو جٹھلائیں گے ہمارے احکام کو کا اقاصب النار یہ لوگ ہوں گے دو ذخ والے ہم فی ہا خالدون وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے گزشتہ سبق میں اللہ تبارک وطعہ نے آدم علیہ السلاۃ والسلام کی لغزش کا ذکر فرمایا کہ شیطان نے آدم علیہ سلاۃ والسلام اور اما حوا کو فض الشَّيْطَانُ عَنْهَا ان کو لغزش قرار دی ان سے ان سے لغزش قرار دی گئی شیطان نے دھوکھا دیا پھر اس کے بعد آدم علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے حکم دیا اس لغزش کے بعد اِحْبِطُوا بَعْدُكُمْ لبا عَدُوْ تم نیچے اترو کہ تم آپس میں ایک دوسرے کے دشمن رہو گے پھر جب آدم علیہ السلام والسلام نیچے اترے زمین پر آئے تو خوب گڑ گڑائے خوب آہوزاری کی اللہ تبارک تعالی نے پھر آدم علیہ السلام والسلام کو توبہ کے کلیمات سکھائے اور ان کلمات کے ذریعے آدم علیہ السلام والسلام نے توبہ کی اللہ رب العزت نے ان کی توبہ کو قبول فرمایا اب دوبارہ سے حکم قلنا ہم نے حکم دیا احب منہا جمیعا آ سارے کے سارے نیچے اترو تو یہاں بظاہر تاکید نظر آ رہی ہے کہ پیچھے بھی کہا کہ احب لبعض عدو تم نیچے اترو تم ایک دوسرے کے دشمن رہو گے اور ایک آیت چھوڑنے کے بعد دوبارہ فرمایا جا رہا ہے قلنا نہ منہا جمیعا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًا فَمَنْ تَبِعَ هُدَایَا فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْسَنُ تو بظاہر یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ تاقید سے دوبارہ حکم کو دورایا جا رہا ہے مفسرین اکرام فرماتے ہیں کہ ان دونوں الفاظ میں اگر غور کیا جائے تو پہلا احبطو جو ہے وہ توبہ سے پہلے کا ہے حکم جو نیچے اترنے کا جو توبہ سے پہلے کا اور دوسرا احبطو جو ہے یہ توبہ کے بعد کا ہے اور دونوں جگہ اللہ رب العزت نے مختلف انداز اختیار فرمایا پہلے مقام پر احبتقو کے بعد فرمایا عَدُو تم میں ایک دوسرے کے دشمن رہو گے اور دوسرے احبتقو کے فرمایا فَاِمَّا پھر اگر آئے تمہارے پاس میری طرف سے کسی قسم کی ہدایت تو جو اس کی اتباع کرے گا اس پر خوف اور غم نہیں ہوگا تو پہلا احبتو جو ہے وہ تو تنبیح کے لیے تھا جب غلط سرزد ہو گئی تو اب تنبیح کے لیے تھا اس لیے وہاں پر الفاظ استعمال فرمائے تم آپس میں ایک دوسرے کے دشمن رہو اور جب توبہ قبول ہو گئی تو توبہ قبول ہونے کے بعد ایسا نہیں ہوا کہ توبہ قبول ہونے کے بعد آدم علیہ السلام سے کہا گیا ہو کہ آپ واپس آسمانوں پر آ جاؤ نہیں نہیں توبہ تو قبول ہو گئی لیکن جو نیچے اترنے کا حکم تھا یہ باقی رہا اس کو دوبارہ اس انداز سے درایا احبتو بنا جمعہ کہ اب جو ہم نیچے حکم دے رہے ہیں اترنے کا اس میں بہت سارے مقاصد ہیں اور بڑا مقصد خلافتِ الہیہ کو زمین پر نافذ کرنا اور اس کے بعد الفاظ کیا بیان فرمائے فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدَنِ اگر میری طرف سے کسی قسم کی ہدایت آگئی تو فمن ہلام جو ہماری دی گئی ہدایات پر عمل کرے گا اس پر نہ تو کچھ اندیشہ ہوگا اور نہ ہی ایسے لوگ غمگین ہوں گے تو پہلا تنبیہ کے لیے تھا اور دوسرے احبطو کے ذریعے آدم علیہ السلاۃ والسلام کو ان کی ذمہ داریوں کی طرف متوجہ فرمائے کہ سب کے سب چلے جاؤ نیچے اترو اور میری طرف سے انتظار کرنا کہ میری طرف سے ہدایت آئے کسی قسم کے احکامات آئے تو اب تمہارا اثر نو امتحان کیا اب ہم دیکھیں گے کہ کون ہماری حکم کو مانتا ہے اور کون نہیں مانتا تو آدم علیہ السلام کا آسمانوں سے زمین پر اترنا پہلے درجے میں تو تنبیح کے طور پر تھا گزشتہ آیات میں جو حکم تھا لیکن دوسرا حکم جو برقرار رکھا گیا نیچے ہی رہو وہ یہ کہ تکوینی طور پر اللہ تبارک و تعالی کا پہلے سے طے شدہ فیصلہ تھا کہ آدم کو زمین پر بھیج کر اپنی خلافت کو قائم کرو چنانچہ آدم علیہ السلط وسلام کی جب پیدائش کا تذکرہ ہے وہی قالب خلیفہ کہ پہلے سے جو پیدائش کا تذکرہ رہا ہے تو سب سے پہلی بات جو فرشتوں کے سامنے رکھی ہے اللہ رب العزت نے وہ یہ رکھی وہ اقبال فِي الْأَرْضِ ملائی کہ ہم جو ہے نا ملائکہ سے کہا کہ میں زمین پر اپنا خلیفہ بنانا چاہ رہا ہوں تو اسلن تو یہی تھا زمین پر اترنا تھا لیکن اللہ تبارک و تعالی بڑی حکیم ذات ہے اللہ رب العزت بہت انصاف پسند عدل پسند عدل کرنے والے ہیں آپ نے ایسے ہی جنت اور آسمانوں سے نیچے نہیں اتارا بلکہ لغزش کے صدور پر علت وجہ پائے جانے پر جنت سے نکالا اور جنت سے نکال کر جو اپنی طرف سے جو احکامات ان کے ذمے لگانے تھے وہ لگا دیے کہ اب آپ پر زمین کی خلافت کو قائم کرنا اور زمین کی خلافت جو قائم ہوگی تو وہ یہ نہیں کہ بھائی جناب جو ہے نا کہ دنیا کے کسی طریقے کے مطابق نہیں فمن کیا منی ہدن میری طرف سے جو ہدایات آئے تو جب بھی زمین پر خلافت قائم ہوگی تو خلافت اللہ کے احکامات کو نافذ کرنے کا نام ہوگا خلافت اللہ کے احکامات کو نافذ کرنے کا نام ہوگا خلافت برٹش قانون کے مطابق صرف دنیا گزارنے کے لیے چند قوانین کے نافذ کرنے کا نام نہیں ہوگا جمہوریت کو فروغ دینا یہ خلافت نہیں کہلائے گا بلکہ خلافت من میری طرف سے جو ہدایات آئے ان ہدایات کو نافذ کرنا یہ خلیفہ کا کام ہوگا اور پھر وہ خلیفہ جب ان ہدایات کو نافذ کرے گا اللہ کے پیغام کو پہنچائے گا تو آگے امتحان اب عوام کا شروع ہوگا فمن تبھی جو ہماری ہدایات کا اتباع کرے گا پیچھے جب خلیفہ کو فرمایا کہ میری طرف سے جو ہدایات آئے اور آگے فمن تبعہ دایا جس نے اتباع کی میری ہدایات کی یعنی مکمل طور پر اللہ کے دین کی اتباع کی جس نے فلا خوف غلوم نہ <يحزنون> ان کو اندیشہ ہوگا خوف ہوگا آئندہ کوئی امر آنے کا کسی ڈر خوف کسی چیز مصیبت کے پہنچنے کا نہ انہیں کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی انہیں کسی چیز کے کم ہو جانے کا غم ہوگا یعنی خوف و حزن سے پاک جو اتبا کریں گے اور خوف و خزن سے پاک ہونا یہ کہہ بھائی جنتیوں کی علامت جس سے نہ خوف ہو اور نہ غم ہو خوف اپنی ذات کے اعتبار سے ہوتا ہے اور غم کسی کے اعتبار سے ہوتا ہے چنانچہ جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ہجرت کے موقع پر نبی علیہ السلام والسلام کے آگے اور پیچھے بھاگتے کبھی آگے جاتے کبھی پیچھے کبھی دائیں جاتے اور کبھی بائیں سارے راستے میں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو الفاظ قرآن نے بیان کیے وہ یہ لا تحزن ابو بکر غم نہ کریں خوف ہوتا ہے اپنی جان کا اور غم ہوتا ہے کسی دوسرے کا تو قرآن کے الفاظ بتا رہے کہ جناب صدیق اکبر کو اللہ کے محبوب پیغمبر کا غم تھا کبھی آگے باگتے اور کبھی پیچھے اور کبھی دائیں اور کبھی بائیں بھاگتے کہیں کہ دشمن کہیں سے وار نہ کرتے بولے تمہارے جملے میں ساری راحتیں بیان کرتی قرآن کی فصاحت اور بلاغت کیا ہے کہ قرآن اپنی فصاحت اور بلاغت میں یکتا ہے اس کی فصاحت اور بلاغت کا کو کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا دیکھیں دو لفظ ہیں فلا خوف فلاسن جو کامل درجے کی اتباع کرے گا نہ اسے کسی مصیبت کے آنے کا خوف ہوگا نہ کسی مقصد کے چھوٹ جانے کا غم ان دو الفاظ میں اللہ نے ساری راحتوں کو بیان کر دیا اور یہ ساری راحتیں دنیا میں نہیں مل سکتی یہ ساری راحتیں دنیا میں نہیں مل سکتی کہ دنیا میں کوئی فرد ایسا نہیں جسے غم نہ انبیاء علیہ السلام کو بھی غم تھا کیا غم تھا امتیوں کا غم تھا ہاں تو جب انبیاء اس غم سے خالی نہیں تو دنیا میں پھر کوئی اور آدمی بھی اس غم سے خالی نہیں خوف و خدشہ ہر فرد کو دنیا میں لگا رہے البتہ مفسرین اکرام فرماتے ہیں کہ بعض لوگ ایسے ہیں کہ جنہیں کسی قسم کا خوف نہیں ہوگا بعض لوگ ہیں کہ جنہیں کسی قسم کا خوف نہیں وہ کون سے لوگ ہیں وہ لوگ ہیں کہ جو اپنے سارے معاملات اللہ کے حوالے کر کے بس ہر, ہر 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 چیز کو اپنے اللہ کی طرف سے سمجھتے ہیں اور اس پر راضی رہتے ہیں رضا بالقضاء رضا بالقضاء اللہ کے فیصلے پر راضی رہنے والے اللہ کے فیصلے پر راضی رہنے والے جتنے لوگ ہیں یہ وہ ہیں کہ جنہیں دنیا میں خوف و خطر نہیں ہوگا اور یہ کون ہیں یہ اولیاء اللہ ہیں یہ اللہ کے دوست ہیں اور اللہ کا دوست وہی ہوگا کہ اللہ نے اسے جس حالت میں رکھا ہے وہ اس پر راضی رہے گا آج دنیا سے یہ بات ختم ہو رہی ہے تھوڑی سی تکلیف پر ہم آہوزاری شروع کر دیتے ہیں تھوڑی سی پریشانی پر ہم خوف و خطر محسوس کر کے اور جو ہے نا گری وزاری شروع کر کے جبکہ رضا بالقزا والے لوگ اللہ کے فیصلوں پر راضی ہونے والے لوگ وہ ہوں گے کہ اللہ انہیں دنیا میں بھی یہ صفات عطا فرمائیں گے کہ فلا خوف علیہم ولا فلاں آگے شاہ فرما کرتی نا جو لوگ کفر کریں گے وکذبوا تبو بھی اور جھٹلائیں گے ہمارے احکامات کو جھٹلائیں گے ہماری آیات کو الائی کا صحیح النار یہ توزق والے ہوں گے یہ دوزخی ہوں گے جو ہماری اتباع کریں گے اور دوسرا فرمایا کہ جو انکار کریں گے اللہ تبارک و تعالی ماننے والوں کا تذکرہ بھی فرماتے ہیں اور نہ ماننے والوں کا تذکرہ بھی فرماتے ہیں دونوں پہلو دکھاتے ہیں رحمان کا راستہ بھی دکھاتے ہیں اور شیطان کے راستے پر چلنے والوں کا کی سزا بھی آنے جو رحمان کے راستے پر چلے گا اس کے انعامات کا تذکرہ بھی اللہ فرماتے ہیں اور جو شیطان کی راہ پر چلے گا اس کی سزا اور وعید بھی اللہ بیان فرماتے ہیں اور توازن کو برقرار رکھتے ہیں خوشخبریاں بھی سناتے ہیں اللہ رب العزب اور ڈراتے بھی اس لیے ابی علیہ السلام والسلام کی صفات میں ایک صفت بشیر ہے اور ایک صفت نذیر ابی علیہ السلام والسلام اچھے اعمال پر بشارت سناتے ہیں اور برے اعمال کے کرنے پر وعید سناتے اور جو نبیوں کی اتباع کرنے والا ہوگا اور نبیوں کو ماننے والا ہوگا اور ان کی راہ پر چلنے والا ہوگا وہ اسی عامل کو کرتا رہے گا کہ جو اچھے کاموں کے کرنے والوں کو اس کی بشارتیں سنائے گا اور برے اعمال کرنے والوں کو اس کی وعیدات سنائے گا اب صرف بشارتیں سناتے چلے جاؤ تو توازن کمزور ہو جائے گا لوگ آخرت کا خوف و خطر چھوڑ دیں گے اور گناہوں پر جری ہو جائے اور صرف در سنایا جاتا صرف ڈر سنایا جاتا تو لوگوں کو دین اسلام کے قریب آنا مشکل ہو کہ ویسے ہی ہماری بخشش نہیں ہوگی کیا ضرورت اتنی مشکلات اٹھائیں اس لیے توازن کیا ہے کہ اچھائی کے کام کرنے والوں کو بشارت سنانا اور برائی کے کام کرنے والوں کو اللہ کی وعیدات سے ڈرانا اللہ تبارک والذین کفر جو کفر کریں گے جو لوگ وکت زبو بھی اور ہمارے احکامات کو جھٹلائیں گے ہماری آیات کو جھٹلائیں گے ہمارے احکامات کو جھٹلائیں گے اور آج یہ صرف کفار کا کام نہیں وقت رو بھی آیا تین ہماری آیات کو ہمارے احکام کو جھٹلائیں گے یہ صرف کفار نہیں مسلمانوں میں بھی اگر کوئی اللہ کے احکام کو جھٹلائے گا بلائی گا صحیح النار کفار اور مسلمانوں میں فرق یہ ہوگا کہ کفار ہمیشہ کے لیے جہنم میں جائیں گے اور مسلمان اپنے گناہ کے بقدر جہنم اب فرمایا خاردوں ہمیشہ جہنم جہنمرے یہاں بعض لوگ ایک سوال کرتے ہیں ملحدین الحاد والے کہتے ہیں اللہ تو عادل ہے اللہ تو عادل ہے ایک آدمی نے جو گناہ کیا وہ دس منٹ کیا دس منٹ کیا ایک آدمی نے گناہ کیا تیس سال کتنے سال اور تیس سال کی سزا آخرت میں تیس سال ہونی چاہیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں کیوں ڈالیں گے بات سمجھ میں کیا اعتراض کرتا ہیں؟ کہتے ہیں کہ بھائی ایک آدمی نے کفر کیا تیس سال کتنے سال میں تیس سال اور اللہ تو عادل ہیں بدلہ بھی دیتے قانون کے مطابق اور جزا اسلتھ لیا برائی کا بدلہ اسی کے مثل دیتے ہیں تو تیس سال اگر ایک آدمی نے کفر کیا تو اس کو سزا کتنی ہونی چاہیے تیس سال جبکہ قرآن کہہ رہے ہنفیخ ہم ہمیشہ ہمیشہ جانو مرے رہے اس کا ایک جواب تو ہمارے مشاہدات میں موجود ہے ایک ڈاکو ایک ڈاکو واردات کرتا ہے دس منٹ میں واردات کتنی دس منٹ میں کرتا بھی اور اس کی سزا کیا ہوتی ہے بھائی دو سال تو کیا خیال ہے کہ جو ڈاکہ ڈال رہے ہیں اور دس منٹ میں گناہ کیا کتنے منٹ کیا بھائی تو سزا بھی ان کو دنیا کے اعتبار سے بھی دو سزا دس منٹ ہونی چاہیے تھی لیکن دنیا کا کو کوئی عقل مند اس بات کے لیے تیار نہیں ہے کہ ڈاکو نے دس منٹ میں ڈاکہ ڈالا اس کو جیل بھی دس منٹ کے لیے بھیج دو ایسا کوئی آدمی اس کا قائل نہیں کوئی آدمی اس کا قائل نہیں کہ ڈاکہ زنی اس کی قید لمبی ہے حالانکہ اس نے ڈاکہ جو ڈالا کتنے منٹ دس منٹ تو دنیا کے قانون کے اعتبار سے بھی ہم دس منٹ ڈاکہ ڈالنے والے کو سال دو سال پانچ سال قید سناتے ہیں تو اللہ رب العزت میں جو تیس سال کفر کرے گا اللہ کی طرف سے بھی کیا بھی ہمیشہ ہمیشہ جان میں داخل ہو لیکن اس سے بھی آگے کا جواب یہ ہے کہ اس کے تیس سال نہیں دیکھے جائیں گے بلکہ اس نے اپنی طرف سے ٹھان لی کہ میں جب تک زندہ ہوں میں کفر کرتا رہوں گا. اور اسے اپنی زندگی کا پتہ نہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے ہمیشہ کفر کیا ہمیشہ اور ہمیشہ کفر کی سزا ہمیشہ جہنم ہے ہمیشہ کفر کی سزا ہمیشہ جہنم ہے تو ملحدین مستشرقین اس طرح کے سوالات کر کے نوجوان نوجوانوں کے اور موبائل کی دنیا میں جینے والے بچوں کے جنہوں نے دین بھی موبائل سے سیکھنا ہے مدرسے میں نہیں جانا مسجد میں نہیں جانا کسی عالم سے تعلق نہیں رکھنا تو وہ دین ان کی دین دنیا ساری گوگل پر ہے تو لہٰذا وہ اس طرح کے اعتراضات سوالات سنتے ہیں تو ان دین اسلام پر شبہات پیدا ہونے لگ جاتے ہیں اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اہل علم سے تعلق رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالی ہمیں مدارس مساجد خانقاؤں سے اپنا تعلق جوڑنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ رب العزت ہمیں ہمیشہ اپنے احکامات کی تصویب کرنے کی اور اپنے احکامات کو ماننے کی توفیق عطا فرمائے ان آیات کریمہ میں اہم ترین سبق جو ہمیں مل رہا ہے وہ سبق یہ ہے کہ اگر ہم چاہتے ہیں اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ قیامت کے دن فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون کہ ہم مستاق بنے تو اس کا ایک ہی راستہ ہے اور وہ راستہ یہ ہے فمن جو ہماری اتباع کرے گا اس کے لیے انعام یہ ملے گا اس کی راحت یہ ہوگی اس کی عیش اور عشاعت یہ ہوگی کہ وہ ایسے باغات میں جائے گا ایسی جنتوں میں جائے گا کہ فلا خوف علیہم یحزنون نہ تو کچھ اندیشہ ہوگا ان پر نہ ایسے لوگ غمگین ہوں گے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خوش رہیں گے اللہ تبارک و تعالی ہمیشہ ہمیشہ خوش رہنے والے اعمال کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے و آخراحمد اللہ